In a shocking case of mass murder, 14 people from one family were killed in Kasar Wadali area of Thane near Mumbai. सोचिए, एक घर जिसके दरवाजे अंदर से बंद हैं, खिड़कियां लॉक हैं, बाहर सन्नाटा है, लेकिन अंदर अंदर एक खून की होली खेली जा चुकी है। 27 फरवरी 2016 की वो रात इंडिया का कसर वाड़ावाली गांव, उसके एक एरिया थाने में सुबह के 3 बजे वारेकर मंजिल से चीखने की आवाज़ें आती हैं। जब दरवाज़ा तोड़ा गया तो नज़ारा ऐसा था कि उसे देखकर किसी की भी रूह कांप जाए। फर्श पर खून की नदियां बह रही थीं, एक के बाद एक 14 लाशें बिछी हुई थीं। माँ, बाप, बीवी, बहनें और नन्हे नन्हे मासूम बच्चे। सबसे अजीब बात, घर बाहर से लॉक नहीं था बल्कि अंदर से बंद था। सवालों का पहाड़ खड़ा था। अगर दरवाज़ा अंदर से बंद था तो कातिल कौन था? क्या कातिल उन लाशों के बीच ही कहीं छुपा हुआ था? आज की वीडियो में हम खोलेंगे थाने मैसाकर की वो फाइल जो आपको अंदर तक हिला देगी। इस खौफनाक रात को समझने से पहले हमें उस शख्स को जानना होगा जो इस कहानी का मेन कैरेक्टर था। उसका नाम था हसनैन वारेकर। हसनैन की कहानी सुनकर आपको लगेगा ही नहीं कि ये किसी क्राइम स्टोरी का हिस्सा हो सकता है। वो 35 साल का एक कॉमर्स ग्रेजुएट था। पड़ोसियों के लिए वो एक आइडियल सन था। लोग कहते थे बेटा हो तो हसनैन जैसा हो। वो 5 वक्त का नमाजी था, शराब सिगरेट से दूर रहता था। वो सबको बताता था कि वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है। रोज़ सुबह सूट बूट पहनकर, लैपटॉप बैग लेकर, फाइल्स उठाकर काम के लिए निकलता था। घर वाले उस पर आंख बंद करके भरोसा करते थे। लेकिन दोस्तों, हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। हसनैन के इस परफेक्ट बैकग्राउंड के पीछे एक ऐसा काला सच छुपा था जो उस रात बाहर आने वाला था। सैटरडे 27 फरवरी की शाम हसनैन ने अपनी तीनों शादीशुदा बहनों को बच्चों समेत दावत पर बुलाया। ये हर वीकेंड का शेड्यूल था। हर वीकेंड पर वारेकर मंजिल में दावत की जाती थी। हसनैन की एक बहन ने आने से मना कर दिया। हसनैन ने कहा, मैं तुम्हें लेने आता हूँ, और वो उस बहन को भी दावत पर लेकर आया। बहुत हंसी मजाक हुआ, सबने पेट भर कर खाना खाया। हसनैन ने सबको कोल्ड ड्रिंक्स पिलाई, लेकिन कोल्ड ड्रिंक्स पीते ही सबको नींद आने लगी। एक एक करके सब बेहोश होने लगे। जब पूरा घर सन्नाटे में डूब गया, तब हसनैन का असली रूप सामने आया। रात के अंधेरे में हसनैन ने कुर्बानी का वो बड़ा चाकू उठाया जिसे वो खास तौर पर बाजार से तेज करवा कर लाया था। उसने घर के दरवाज़ों को लॉक किया, खिड़कियां बंद की और मोबाइल फ़ोन्स को पानी में डाल दिया ताकि कोई किसी किस्म की भी मदद ना बुला सके। उसके बाद शुरू होता है मौत का खेल। सबसे पहले उसने अपने बुजुर्ग माँ बाप का गला काटा, फिर अपनी बीवी और 2 छोटी बेटियों को मारा। उसके बाद अपनी बहनों और उनके बच्चों के पास गया। ज़रा सा सोचिए, वो 7 मासूम बच्चे जो अपने मामू से बेहद प्यार करते थे, उन्हें नींद में ही मौत मिल गई। वो रुक नहीं रहा था, उसके चेहरे पर कोई शिकन नहीं थी। लेकिन जब वो अपनी सबसे छोटी बहन 21 साल की सूबिया के पास पहुंचा तो वहाँ कुछ ऐसा हुआ जो हसनैन ने कभी सोचा भी नहीं था। हसनैन ने चाकू सोबिया के गले पर रखा और चलाना शुरू किया।
لیکن درد کی وجہ سے صوبیہ کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے اندھیرے میں اپنے بھائی کا چہرہ دیکھا، گلے سے خون بہہ رہا تھا۔ اس نے حیرانی اور درد میں چلایا، بھائی جان، یہ کیا کر رہے ہو؟ مجھے مت مارو۔ لیکن حسنین کے سر پر خون سوار تھا۔ وہ بنا کچھ بولے دوبارہ اس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھا۔ یہاں شروع ہوئی زندگی اور موت کی جنگ۔ صوبیہ نے اپنی جان کی بازی لگا دی۔ اس نے بیڈ پر پڑے تکیے کا سہارا لیا اور اپنی پوری طاقت سے حسنین کو پیچھے دھکا دیا۔ حسنین لڑکھڑایا اور گر گیا۔ بس یہ وہی 2 سیکنڈ تھے۔ صوبیہ زخمی حالت میں وہاں سے اٹھی اور پاس والے کمرے کی طرف بھاگی۔ حسنین اس کے پیچھے بھاگا، لیکن صوبیہ کمرے کے اندر گھس چکی تھی۔ اس نے پوری طاقت سے دروازہ بند کیا اور کنڈی لگا دی۔ حسنین نے دروازہ توڑنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہا۔ صوبیہ کھڑکی کی طرف رینگتی ہوئی گئی اور اس نے چلانے کی کوشش کی، لیکن گلا کٹا ہونے کی وجہ سے وہ چلا نہیں سکی۔ اس نے روم میں یہاں وہاں دیکھا، ایک اسٹیل کا گلاس پڑا ہوا تھا۔ اس وقت اس کے دماغ میں نہ جانے کیا خیال آیا، یا شاید اس کی زندگی ابھی باقی تھی۔ اس نے وہ اسٹیل کا گلاس اٹھایا اور کھڑکی پر زور زور سے مارنے لگی۔ اس گلاس کے شور کی آواز سن کر پڑوسیوں کی آنکھ کھل گئی۔ پڑوسی دوڑ کر آئے کہ دیکھیں پتہ نہیں کیا ہوا ہے، کون شور کر رہا ہے۔ انہوں نے جب کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو پڑوسیوں کے ہوش اڑ گئے۔ پورے صحن میں بس خون ہی خون تھا۔ کسی کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا۔ پڑوسیوں نے دروازہ توڑنے کی کوشش کی اور پولیس کو بلایا۔ پولیس نے جب گھر میں انٹری لی تو وہاں صرف لاشیں تھیں۔ صوبیہ کو بچایا گیا، وہ اس کیس کی اکلوتی گواہ بنی، لیکن حسنین کہاں تھا؟ پولیس جب گھر کے آخری روم میں پہنچی تو انہیں 15ویں لاش ملی۔ وہ حسنین واریکر تھا۔ ہاتھ میں چاقو پکڑے ہوئے اس نے پنکھے سے لٹک کر خودکشی کر لی تھی۔ اب سوال یہ آتا ہے، کیوں؟ ایک شریف آدمی درندہ کیوں بنا آخر؟ پولیس انویسٹیگیشن میں حسنین کی زندگی کے 3 کالے سچ سامنے آئے۔ حسنین دنیا کے لیے CA تھا، لیکن وہ 2 سال سے بے روزگار تھا۔ گھر چلانے کے لیے اس نے لوگوں سے 67 لاکھ روپے کا قرضہ لیا ہوا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ قرض مانگنے کے لیے جب لوگ گھر پر آئیں گے تو اس کا جھوٹ پکڑا جائے گا۔ پولیس کو گھر سے سیزوفرینیا کی دوائیاں ملی۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ وہ اسپلٹ پرسنالٹی کا شکار تھا۔ اسے لگتا تھا دنیا اس کے خلاف ہے۔ پولیس کو پوسٹ مارٹم کے بعد یہ بھی پتہ چلا، حسنین نے جو کولڈ ڈرنکس سب کو پلائی تھی اس میں اس نے نیند کی دوائی ملا دی تھی، جس سے سب گھر والوں کو نیند آ گئی۔ سب سے خوفناک وجہ صوبیہ نے بتائی، حسنین اپنی ایک مینٹلی چیلنجڈ بہن کا سیکشول ایبیوز کرتا تھا۔ یہ ایک ایسا گناہ تھا جو اگر باہر آ جاتا تو حسنین کی عزت مٹی میں مل جاتی۔ اس لیے اپنی بدنامی سے بچنے کے لیے اس نے سوچا، نہ میں رہوں گا، نہ میرے جھوٹ کو جاننے والے رہیں گے۔ اپنی امیج بچانے کے لیے اس نے اپنے پورے خاندان کو ختم کر دیا۔ حسنین واریکر نے اپنی شرم اور ناکامی چھپانے کے لیے 14 معصوموں کی بلی دے دی۔ یہ کیس ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان کا چہرہ کچھ اور اس کی حقیقت کچھ اور ہو سکتی ہے۔ مینٹل ہیلتھ اور فائنینشیل اسٹریس کو وقت پر ایڈریس کرنا کتنا ضروری ہے، یہ ہمیں اس حادثے سے پتہ چلتا ہے۔